बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख़वातीन हज़रात, सऊदी अरब एक ऐसा इस्लामी मुल्क है जिसमें आजकल नए नए तजर्बे हो रहे हैं। ये तजर्बात इस्लामी शरीयत को सामने रखकर किए जा रहे हैं और ये बड़ी हद तक इज्तिहाद की हैसियत रखते हैं। वैसे सऊदी अरब ने जून 2012 में ख़वातीन को गाड़ी चलाने की इजाजत दे दी, लेकिन इन ख़वातीन के लिए जरूरी करार दिया कि ये ड्राइविंग के दौरान पर्दे में रहेंगी। सऊदी अरब ने इस साल पहली बार ओलंपिक्स में अपनी पहली खातून एथलीट भी भिजवाई। इस खातून का नाम सारा अतर है और इसने 800 मीटर की दौड़ में हिस्सा लिया। ये स्पोर्ट्स में हिस्सा लेने वाली पहली सऊदी खातून है और अब सऊदी अरब दुनिया का पहला ज़नाना शहर भी आबाद कर रहा है। ये ज़नाना शहर सऊदी अरब के मशरकी शहर अल हफूफ में तामीर किया जाएगा और इसकी हदूद में कोई मर्द दाखिल नहीं हो सकेगा। इस शहर का पूरा सिस्टम खवातीन चलाएंगी। इस शहर में 5000 खवातीन को नौकरियां दी जाएंगी। इसमें 500 मिलियन रियाल की सरमायाकारी होगी। इसमें टेक्सटाइल, अद्वियात और फूड प्रोसेसिंग की फैक्ट्रियां लगाई जाएंगी। इसमें शॉपिंग सेंटर, कम्युनिटी सेंटर, रेस्टोरेंट, बाजार, जिम, स्विमिंग पूल्स, स्कूल और कॉलेज भी होंगे। लेकिन इस शहर का तमाम निजाम खवातीन चलाएंगे और इनकी मदद के लिए कोई मर्द इस शहर में दाखिल नहीं हो सकेगा। अल हफूफ सऊदी अरब के मशरकी सूबे का इलाका है। ये दही इलाकों पर मुश्तमिल है, लेकिन दुनिया की सबसे बड़ी ऑयल फील्ड अल गवार इसी इलाके में मौजूद है और मशहूर लोक दास्तान के किरदार लैला और मजनू भी इसी शहर में दफन है। और ये इलाका दुनिया का पहला ज़नाना शहर आबाद होने के बाद मजीद मुमताज हैसियत इख्तियार कर जाएगा और ये दुनिया में इस नौयत का पहला तजर्बा होगा। ख़वातीन हज़रात, दुनिया के पहले ज़नाना शहर का तजर्बा बहुत अच्छी शुरुआत है। हमें भी इस तजर्बे से फायदा उठाना चाहिए और पाकिस्तान में एक सियासी शहर की बुनियाद रख देनी चाहिए। ये एक ऐसा शहर होना चाहिए जिसमें सिर्फ और सिर्फ सियासतदान दाखिल हो सके। इस शहर के अपने ही असूल, अपने ही ज़ाब्ते, अपनी ही रवायात, अपना ही कानून और अपना ही आइन हो और इन सब की बुनियाद कौमी मफाद, नजरिया जरूरत और असली तकाजे हों। इस शहर का एक ही असूल हो और वो असूल ये हो कि इस शहर का कोई असूल नहीं। आप सियासतदान बने और इस शहर के शहरी बन जाएं और इसके बाद कोई आपसे आपके माजी, आपके हाल और आपके मुस्तकबिल के बारे में सवाल नहीं कर सकेगा। आप ज़ियाउल हक के साथी हों, आप बेशक उसके बाद मुस्लिम लीगी हो जाएं, आप फिर जुनेजो लीग बना लें, आप इसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तश्कील दे लें, आप उसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ में चले जाएं, आप बेशक उसके बाद वापस नून लीग में आ जाएं, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का फॉरवर्ड ब्लॉक बना लें, फिर काफ लीग में शामिल हो जाएं, फिर पीपल्स पार्टी का इत्तेहादी बनकर हुकूमत में शरीक हो जाएं। आप पीपल्स पार्टी को अपने वालिद का कातिल करार दें और बाद इस पार्टी के साथ डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बन जाएं और आप काफ लीग को कातिल लीग करार दें और बाद उसी कातिल लीग को हुकूमत में शामिल कर लें। आपसे कोई शख्स इसके बारे में सवाल नहीं कर सकेगा क्योंकि आप पाकिस्तान के पहले सियासी शहर के बासी होंगे और उस शहर का एक ही असूल होगा कि उसका कोई असूल नहीं होगा। ये शहर बहुत जल्द बन जाना चाहिए था क्योंकि ये आज से 10-15 साल पहले बन गया होता तो आज हम में से कोई शख्स इमरान खान से यह सवाल ना पूछ सकता कि आपने 28 मार्च 2008 में रेनाला खुर्द में कहा था, आज पाकिस्तान को मुशर्रफ बर्बादी की तरफ क्यों लेके जा रहा है? अपनी कुर्सी बचाने के लिए लुटेरे और चोरों को उसने मुल्क के बड़े बड़े ओहदे दिए। शेख रशीद जैसा बेशरम आदमी सीधा टली, शेख रशीद जिसको मैं अपना चपरासी भी ना लगाऊं। लेकिन आज आप उसी शेख रशीद के साथ रावलपिंडी में जलसा कर रहे हैं जिसे आप 2008 में अपना चपरासी भी रखने के लिए तैयार नहीं थे। हम आज शेख रशीद साहब से भी ये ना पूछ सकते कि आपने 2005 में फरमाया था, मुश्किल से जूत किया है। आपको पता है जो सूरत हाल है, ये तो इन्होंने एक सीट जीती है और क्यामत खड़ी की हुई है। इनका कोई है काउंसलर सारे मुल्क में? हम इलेक्शन लड़े नवाज शरीफ के नाम लेके और उसके बाद लोटा होके दूसरी तरफ चले जाएं, ऐसी हरकत नहीं थी। अगर ये साबित करे कि मैंने उसके नाम पे वोट लिया है, ये रिकॉर्ड रख लें। अगर कोई शख्स हल्के में कह दे
میں سیاست سے دستبردار ہوں. میرا خیال ہے اللہ کیا ہے تمہارا اپنا کوئی اللہ سب کا چلیں ڈرامہ تو نہیں ہونا چاہیے. یہ اللہ لوگوں کو سچ بولنے کی توفیق میں نے دے. زندگی میں جھوٹ نہیں بولا. توبہ ڈرامے کی سواریاں نہیں ہیں. صاحب آپ کامیاب سیاستدان ہیں نا. ہاں یس. ہاں؟ یہ دیکھیں میں ٹی وی پہ کہتا ہوں اللہ مجھے شیخ رشید جیسا کامیاب سیاستدان کبھی نہ کرے. اسے بہتر کھیل نہیں رہا ہوں, معمولی کپتان ہے. کھیل رہا ہوں ہمیشہ. میں اللہ آپ کی دعا کھیل رہا ہوں لیکن ان کی کیونکہ طرح آپ نے کامیاب نہ خدمت ہوں نہیں میں. لیکن آپ آج اسی عمران خان کے ساتھ جلسہ کر رہے ہیں اور اس جلسے کو پاکستانی سیاست کا نیا رخ بھی قرار دے رہے ہیں. کیا یہ وہ رخ ہے جس میں قوم کے وسیع تر مفاد میں ماضی کو فراموش کر دیا گیا ہے؟ عمران خان ہوا کا تازہ جھونکا ہیں. یہ تیسری سیاسی قوت بھی ہیں اور ملک کو اس وقت اس قوت کی ضرورت تھی. لیکن اگر عمران خان بھی وہ غلطیاں شروع کر دیں گے جو پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کر رہی ہے تو ہوا کا یہ جھونکا اٹھنے سے پہلے ہی ختم ہو جائے گا. خواتین حضرات، کیا آج سے سیاست واقعی نیا رخ اختیار کر رہی ہے؟ کیا شیخ رشید اور عمران خان کا سیاسی ملاپ پوری سیاست کو بدل دے گا؟ یہ ہمارا آج کا موضوع ہے. ہمارا آج کا سوال نوٹ کر لیجئے. کیا عمران خان کو شیخ رشید سے سیاسی اتحاد کرنا چاہیے؟ ہمیں فیس بک اور 247 پر جواب دیجیے گا اور ہمارے ساتھ رہیے گا. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. خواجہ صاحب ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں سردار سلیم حیدر صاحب، وفاقی وزیر ہے، اسٹیٹ منسٹر ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے. ہمارے دوسرے مہمان سینیٹر مشاہد اللہ خان صاحب ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون کے سیکرٹری اطلاعات ہیں، اور ہمارے تیسرے مہمان ڈاکٹر اسرار شاہ صاحب ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ان کا تعلق ہے. شاہ جی، آپ کی ساری سیاست کیونکہ راولپنڈی میں گزری، شیخ رشید صاحب کو آپ پرانا جانتے ہیں، عمران خان صاحب کی پارٹی میں آپ شامل ہو چکے ہیں. یہ بتائیے کیا ہمیں ماضی کو بھول جانا چاہیے؟ صاحب، میں نے آپ کے ویوز سنے اور مجھے تقریباً 40 سال عملی پالیٹکس میں ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے. میں شہید ذوالفقار علی بھٹو کی پارٹی کا 4 آنے کا ممبر بنا. چلو وہ ٹھیک ہے. آج کی بات اور میں نے جو آپ نے شام غریباں سنائی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ملک کے تمام پولیٹیکل ورکر کی ایک آواز ہے. ٹھیک ہے. لیکن اس کے تقاضے ہر معروضی دور میں بدلتے رہے. میں نے دیکھا کہ میں نے اپنی پوری جوانی جیل میں گزاری، اور جس وقت شہید محترمہ بے نظیر بھٹو 1988 کے اندر ٹکٹوں کے فیصلے کر رہی تھی، تو اس وقت فاروق لغاری صاحب نے اس تھیوری فلوٹ کی کہ ٹکٹیں انہیں دی جائیں جو 85 کے الیکشن کے اندر دوسرے نمبر پر آئے تھے. تو میں نے وہاں پر ایک کوشچن کیا کہ میں نے جو زندگی اور اپنی جوانی ضیاء الحق کی جیلوں میں گزاری ہے اس کی قیمت کیا ہے؟ نہیں وہ ٹھیک ہے سر. آپ نے جو نوحہ سنایا شاہ جی، میں نے یہ آپ نے بتایا جو نوحہ سنایا کہ ہے پیپلز پارٹی بھی خراب ہے، آپ نے پاکستان جو مسلم لیگ نوحہ نون سنایا بھی ہے، خراب ہے. آپ کی تیسری بڑی جماعت ہے جو ایک نئی امید لے کر آئی، آپ بھی وہی کام کر رہے ہیں جو یہ دونوں کرتے رہے ہیں پہلے. دیکھیے بات یہ نہیں ہے، ہم شیخ رشید صاحب سے کوئی سیاسی اتحاد کرنے نہیں جا رہے. ٹھیک ہے. یہ پرسپشن ہی بالکل غلط ہے. ٹھیک ہے. لیکن سر سیاسی مصلحتیں اس شیخ اور رشید سیاسی کے جلسے اتحاد میں میں جا رہے ہیں جس کو آپ نے 2008 میں بے شرم بھی کہا. آپ کے لیڈر نے یہ بھی کہا کہ میں اس کو چپراسی بھی نہیں رکھنے کے لیے تیار نہیں ہوں. شیخ رشید آپ کو بلیم کر رہے تھے 2008 کیونکہ میں. سیاست کے اندر اس وقت کے رویے ہوتے ہیں. بالکل صحیح. یہ جو یہ اس کام وقت یہ کے- کریں تو یہ ٹھیک ہے. جو یہ اس غلط وقت کے ہے. رویے آپ تھے- کریں تو آپ ٹھیک ہے. دیکھیے، جو اس وقت چینج کیا ہے؟ چینج کیا ہے وہ یہ بتائیے. بات یہ نہیں ہے. جو اس وقت کے رویے تھے وہ کیا رویے تھے؟ وہ رویے کی بنیاد پر عمران خان صاحب نے جو اس وقت کہا وہ درست کہا. یعنی اور اگر- پچھلے 4 سال سے اگر 2008 میں ایک شخص جس کو آپ بے شرم سمجھ رہے ہیں تو 2012 میں وہ ٹھیک ہو سکتا. دیکھیے، یہ بات نہیں ہے. سیاست کے اندر کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہوتی. سیاست کے اندر سیاسی ایٹیچیوڈ اصول بھی نہیں ہوتے. میری بات سنیں نا. شاہ جی، اصول نہیں ہوتا پھر اس میں. اصول کہاں رہے؟ جس وقت پیپلز پارٹی نے وہ لوگ جن لوگوں کو ہم قاتل لیگ کہتے تھے ان کے ساتھ ملا لیا. سر وہ مسلم لیگ نون بے نے اصولی کی نا سر جو انہوں نے. جس مسلم لیگ انہوں نے نون بے اصولی کی نا سر. دیکھیں نا، انہوں نے بھی بے اصولی کی نا امیر سر. مقام آپ تو اصول پستول کر- پلٹ بھائی اور وہ ماروی میمن جو مشرف کی نرسری میں پڑی وہ ادھر چلی گئی. ہم پیے تو پن، یہ پیے تو پاپ. یہ کون سی پالیٹکس سر یہ تو برے ہیں. میں کہہ رہا ہوں سر، میں کہہ رہا ہوں پاکستان پیپلز پارٹی نے غلط کیا، نہیں کرنا چاہیے.
پاکستان مسلم لیگ نون نے کمپرومائز کیا، غلط کیا، پاکستان مسلم لیگ کاف نے غلط کیا، نہیں کرنا چاہیے. آپ کو تو وہ نہیں کرنا چاہیے. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ میں ذاتی طور پر وہ شخص ہوں جس وقت پاکستان پیپلز پارٹی انڈر ہینڈ شیخ رشید کی حمایت کر رہی تھی تو میں اوپن جا کر شکیل اوان کے ساتھ کھڑا ہوا. سر یہ کب کی بات ہے؟ یہ الیکشن کی بات ہے. کب؟ یہ الیکشن کی بات 2009 میں. یہ جو الیکشن کی بات 4 سال پہلے 3 سال پہلے 2009 کی بات ہے نا؟ جب بھی ری الیکشن. اور اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ جو لہجہ، جو زبان موجودہ حکومتوں کے خلاف شیخ رشید نے استعمال کی، اس نے اپنی ماضی کے سارے دھونے دھو دیے اور اس نے اسی فریکوینسی اور اسی پچ پر گفتگو کی اچھا مشاہد صاحب پاکستان تحریک انصاف کے قائد کرتے ہیں. اچھا اس کا مطلب آپ ٹھیک ہو گئے شیخ رشید صاحب؟ نیچرل بات ہے، جب آدمی اپنا کعبہ و قبلہ درست کر لے تو پھر قیادتوں کو بھی سوچنا پڑتا ہے. بالکل صحیح بات. مشاہد صاحب ایک بات تو طے ہوگی کہ شیخ رشید صاحب جو ہے انہوں نے اپنے آپ کو ٹھیک کر لیا اور پاکستان تحریک انصاف ایک بڑی پارٹی ہے اس وقت، اچھے لوگ ہیں اس میں سارے، اس میں شیخ رشید اچھے ہونے کے بعد اس میں داخل ہو گئے. آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں اس پہ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بات یہ ہے ہم اعتراض کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ اگر عمران خان صاحب اپنے چپڑاسی کے جلسے میں جا رہے ہیں، بلکہ جسے چپڑاسی بھی نہیں رکھنا چاہتے تھے، وہاں کوئی اگر چپڑاسی کی بھرتی ہو رہی ہے آج اور وہ انٹرویو کرنے جا رہے ہیں تو ہمیں کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ لیکن مجھے ایک افسوس ضرور ہے، اس لیے کہ میں شاہ صاحب کا بڑا حامی ہوں، ابھی بھی ہوں، ایسی بات نہیں، کیونکہ ان کی ایک قربانیاں بہت ہیں. انہوں نے پیپلز پارٹی سے بڑا اصولی اختلاف کیا تھا، لیکن وہ اصول اس وقت ان کی گفتگو میں بالکل چکنا چور نظر آئے. اگر اس اصول پہ یہ اسٹینڈ کرتے تو خیر یہ جو وضاحتیں ادھر ادھر کے جی ماروی میمن فلانی، وہ ٹھیک ہے بھائی، ماروی میمن تو ہماری پارٹی میں کبھی بھی نہیں تھی نا، ٹھیک ہے آ گئی نا مشرف کی آ گئی نا، وہ تو آگے ہمارے پاس. آپ نے بھی ان کو ڈرائی کلین کر کے رکھ لیا؟ نہیں لوٹی تو نہیں، ہماری پارٹی سے گئے تو نہیں تھے بھائی، اب پھر رہے یہاں پہ سیاست میں حصہ لے رہے ہیں، کسی نہ کسی پارٹی میں جانا ہے، اس کو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو جا کے واپس آئے ہیں سر. اچھا کہاں پہ جا کے واپس آئے؟ کاف لیگ میں جا کے. اب نہیں ہماری یہ ماروی میمن تو کہیں نہیں گئی تھی. نہیں اور بہت سارے لمبی لسٹ ہے، لمبی لسٹ گنوا دیتے اگر آپ کہیں. تو ٹھیک ہے، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے یہ فیصلہ بار بار یہ ہم نے کہا، 2007 میں ایک فیصلہ تھا کہ جو ہمارے وہ لوگ جو جا کے مجبوریوں سے اور چپ کر کے بیٹھے ہیں انہیں ہم نے کیس ٹو کیس لیا ہے، لیکن کچھ لوگوں کے بارے میں ہمارا فیصلہ ہم نے نہیں لیا. سمپل بات یہ. لیکن میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ دعوے اور جھوٹے وعدے اور کھوکھلے نعرے کہ ہم اسٹیٹس کو کے خلاف ہیں، ہم جناب انقلاب کی پارٹی ہیں، سورے اسٹیٹس کو کے ہم ہی ارد گرد بٹھائے ہوئے. خود بھی اسٹیٹس کو کہیں پرویز مشرف کی حمایت تو کی نا. اب مجھے بتائیں کہ ہم تو 12 اکتوبر 1999 کے بعد اسٹیٹس کو کا حصہ نہیں رہے نا، لیکن خورشید محمود قصوری تو اب تک رہے، شاہ محمود قریشی تو اب تک رہے، سردار آصف احمد علی تو اب تک رہے نا. تو یہ سارے اسٹیٹس کو کا حصہ ہے نا. یہ بھی اسٹیٹس کو کا حصہ اس لیے ہے کہ یہ پیپل پارٹی میں تھے نا، تو انہیں وہ اسٹیٹس کو کا حصہ کہتے ہیں. جاوید آشفی صاحب بھی اسٹیٹس کو کا حصہ تھے، اس لیے کہ وہ نون میں تھے تو وہ بھی اسٹیٹس کو کی ہمیں پارٹی تھی نا. اب یہ اسٹیٹس کو کے اتنے بڑے سرخیل اپنے ساتھ بٹھا کے، اور سب سے بڑا اب یہ 2 گھوڑے جو ہے نا آج ملیں گے انشاءاللہ لیاقت باغ میں، دونوں لنگڑے گھوڑے ہیں، اور 0 جمع 0 = 2. آپ کی پارٹی میں بڑے لنگڑے گھوڑے آپ نے جمع کیے تھے کاف لیگ کے، وہ اگر بات کریں گے تو بہت لمبے ہو جائے. شیخ رشید بھی تو آپ کے اپنے تھے نا سر؟ ہاں تو شیخ رشید ہمارے اپنے تھے، یہ کانسپریسی میں شریک ہوئے. یہ لال مسجد کے جو قاتل تھے پرویز مشرف، ان کے ساتھ یہ نہ صرف رہے بلکہ انہوں نے مبارکباد دی. اور 12 مئی والے دن یاد کریں جو ظلم ہوا، چیف جسٹس کو قتل کرنا چاہتے تھے لوگ، اس دن شیخ رشید صاحب کے وزیر قانون وہ آپ کی پارٹی میں بعد میں آئے، وہ بھی لال مسجد میں انوالو تھے اس وقت. نہیں وزیر قانون تھے وہ، چھوڑ کے آپ کے اندر آئے. میری بات تو سنیں. اچھا سردار صاحب کو شامل میری آخری جملہ سن لیں پھر سردار صاحب. آخری جملہ یہ ہے کہ 12 مئی کی رات کو ایک پرویز مشرف نے تقریر کی تھی اور ایک شیخ رشید نے تقریر کی تھی، اور پرویز مشرف کو وہ سید بادشاہ کہتے تھے. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ شیخ رشید نے نہ نواز شریف کے ساتھ دیا اپنے مقصد کے لیے، پرویز مشرف کا ساتھ دیا اپنے مقصد کے لیے، چودھری شجاعت کا ساتھ دیا اپنے مقصد کے لیے، ظفر اللہ جمالی کا ساتھ دیا اپنے مقصد کے لیے، شوکت عزیز کا ساتھ دیا اپنے مقصد کے لیے، کسی سے وفا نہیں کی. اور اس بے وفا کو
آپ اب ایک سر وہ بیوقوف آپ کی پارٹی میں آیا تھا، آپ بڑے خوش ہوتے. نہیں ہمارے اچھا سردار صاحب شامل کر رہے پہلے آنا چاہتا تھا، ہم نے اس کو جگہ نہیں دی ہے. میں آج ہیں مذاکرات ہوتے ہیں. کہاں مذاکرات کس سے ہوئے چلے بتا دیں. میں ڈیفینیٹلی بتاؤں گا. پہلے کبھی بھی نہیں مذاکرات سردار صاحب کو شامل کرنے دیں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں. سردار صاحب میں بتاؤں گا. وہی اپنا بھائی سردار صاحب کو شامل کرنے دیں، کب ہوئے. میں آپ کو بتاؤں گا. جی نہیں بتا سکتے بھائی، میں آپ کو بتاؤں گا. آپ بتا دیں نا. میں آپ کو بتاؤں گا. 10 سیکنڈ میں بتا دیں کہاں ہوئے. میں آپ کو بتاتا ہوں. میں بتاؤں گا. پہلے سردار صاحب کو شامل کرنے دیں. سردار صاحب آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ سیاست جو ہے اس میں سے اصول تو پہلے ہی نہیں تھے، ایک نئی پارٹی آئی تھی، اور مجھے بڑی بدقسمتی سے معذرت کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے، بڑا دل دکھتا ہے آج. ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. ابھی سمجھیں یہ تبدیلی بھی، یہ چینج بھی چینج نہیں ہے، تبدیلی نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، ایک تو بڑی خوشی کی بات ہے، اور وہ یہ ہے کہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ کسی پروگرام کے سٹارٹ میں ہمیں رگڑا نہیں لگا، اور وہ رگڑے کے جو رخ ہے وہ چینج ہوا ہے کسی سائڈ پہ. شاہ جی بڑے آرام سے کہہ سکتے ہیں میں آپ کے ساتھ شامل ہو گیا، مل گیا ہوں آپ کے ساتھ. چلے کسی طرح بھی وہ ہوا. میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ موجودہ جو صورتحال ہے، جو سیاسی صورتحال ہے، یا کچھ آپ پیچھے چلے جائیں، شاید 70 میں 80 تک، شاید 88 تک بھی نظریات کی سیاست چلتی رہی اور لوگوں کے کوئی نظریات تھے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارے حالات جو بن رہے ہیں، آپ نے جو گنوائے، ان کو جھٹلا نہیں سکتے. ٹھیک ہے، چاہے پیپلز پارٹی ہو، چاہے مسلم لیگ نون ہو، چاہے تحریک انصاف ہو. سچی بات جو ہے وہ کرنی پڑے گی کہ ان کا پراپر آئیں بائیں شائیں یوں وہاں وہ تو میں بھی کر سکتا ہوں، سارے کر سکتے ہیں، لیکن پراپر جواب جو ہے وہ کسی کے پاس موجود نہیں ہے. اور وہ میں سمجھتا ہوں اس وجہ سے موجود نہیں ہے کہ جو نظریات کی سیاست ہے وہ آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہے، وہ کم ہو رہی ہے. وہ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی موجودہ جو صورتحال ہے اس میں نظریات کی سیاست شاید 20% ہے، اور شخصیات 20% ہے، شاید کہہ رہا ہوں، اور شخصیات کی جو سیاست ہے وہ 80% ہے، یا شاید 90% ہے. آپ کہہ رہے ہیں ضرور ہے. دیکھیں، میں اس لیے کہتا ہوں کہ کچھ نہ کچھ ہے، کہ میں کہتا ہوں کہ میں جانا ہوں، میں ذوالفقار علی بھٹو کا جانا ہوں، بے نظیر بھٹو کا جانا ہوں. وہ 40 سال رہے نا، لیکن 40 سال وہ جالی رہے، ٹانگوں کی قربانی دے دی انہوں نے. ان کی قربانیوں کا مجھے اعتراف ہے، میرے قابل احترام ہے، مجھے ان کی قربانیوں کا اعتراف ہے. لیکن گلے شکوے ہو گئے نا، چھوڑ گئے. اب وہ نظریات تو نہیں رہے نا. اب تو عمران خان کے نظریات آ گئے نا، کہ عمران خان نے جو سونامی لے کے آنا ہے، اور جو عمران خان اس ملک میں چینج لا رہے ہیں، اس سے متاثر ہو کے شاہ صاحب کے نظریات چینج ہو گئے ہیں. اب وہ نظریات نہیں رہے ان کے. تو جو شیخ صاحب کا اور عمران خان صاحب کا 2 کلپس آپ نے چلائے، ساری دنیا نے وہ دیکھے. اس کا جواب چاہے شاہ صاحب کہیں، اگر ان کی جگہ میں بیٹھا ہوا ہوتا تو میں کیا جواب دے سکتا؟ کیا دے سکتے؟ کوئی جواب اس کا بنتا ہے. اور پھر ایسی کوئی بات نہیں ہے، کوئی سونامی نہیں ہے، کوئی چینج نہیں ہے، وہی لوگ ہیں. اور لوگ جو ہیں، میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں کہ اسی شیخ رشید کے ضمنی الیکشن میں تحریک انصاف کو امیدوار نے سٹینڈ کیا ہوا تھا. جب وہ آزاد حیثیت میں لڑا جنرل الیکشن میں، اس نے لیے 13,000 ووٹ. اور جب وہ عمران خان کے ٹکٹ پہ، اس سونامی کے ٹکٹ پہ لڑا، اس نے لیے 3100 ووٹ. اچھا، یہ ساری پرانی باتیں ہیں. اب ہو سکتا ہے کہ تبدیلی آ چکی ہو. ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. میں نے بریک کے بعد سلیم حیدر صاحب آپ سے پوچھوں گا کہ اس کا مطلب ہے تبدیلی تو کوئی نہ ہوئی. ایک چھوٹی سی بریک، اور بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. خواصات اس میں کوئی شک نہیں کہ سیاست اصول کی بنیاد پر ہوتی ہے، اور اگر اس میں سے اصول نکال دیا جائے تو یہ ایک بے روح چیز ہو جاتی ہے، اور اس میں اور کاروبار میں کوئی فرق نہیں ہوتا. میں عمران خان صاحب کا حامی ہوں، مجھے ان سے بڑا پیار ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک تیسری قوت ہے، اس کو ابھرنا چاہیے تھا، آنا چاہیے تھا. بہت زیادہ ضرورت تھی اس ملک کی. لیکن اگر عمران خان صاحب بھی ایسی غلطیاں کریں گے جو دوسری پارٹیز کرتی رہی، تو اس کے بعد تبدیلی کہاں ہوگی؟ ہم کس کو چینج کہیں گے؟ شاہ جی، آپ محسوس کرتے ہیں کہ جن اصولوں کی وجہ سے آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی چھوڑنی پڑی، آج وہی غلطیاں آپ کی اگلی پارٹی بھی کر رہی ہے، اور شاید آپ کو یہ بھی چھوڑنی پڑ جائے؟ دیکھیے چوئی صاحب، لگ رہا ہے نہیں، وہ کہتے ایسی بات نہیں، برملا بات. پہلی بات تو یہ ہے کہ سلیم حیدر صاحب نے ایک بات کہی ہے کہ نظریات. دیکھیے، نظریہ اور فلسفہ وہ ہوتا ہے جو شہید ذوالفقار علی بھٹو اور اس کی فلسفی سے منسلک ہو. ٹھیک ہے. اور اگر آج کی پارٹی کا میں جائزہ لوں تو ذوالفقار علی بھٹو اور بی بی کی تصویروں کے پیچھے کرائم کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں.
क्राइम के, मैं आज क्राइम के ढेर लगे हुए हैं। जुर्म और के, जुर्म के। आज मैं बरमला आपके प्रोग्राम की वसासत से आपके नाजरीन को कह दूं कि मैं भुट्टो का नजरियाती वर्कर हूं। आज भी मेरा रिश्ता गड़ी खुदा बख्श के साथ है। नहीं सर, अब तो पार्टी बदल गई ना आपकी। लेकिन जिस वक्त मैंने देखा कि इस वक्त आप ये नजरिया की बात आपने क्या देखा? इस वक्त दो नजरिए हैं। क्या देखा? चौधरी साहब, इस वक्त दो नजरिए हैं। नंबर 1, इस वक्त नजरिया करप्शन और एंटी करप्शन का। भुट्टो और एंटी भुट्टो की लड़ाई खत्म हो गई, लेफ्ट और राइट की लड़ाई खत्म हो गई। अब तो देखना है कि रूलिंग एलीट जो पिछले 25 साल से मुख्तलिफ शक्लों के अंदर लूट रही है, उसका अलायंस एक तरफ है, और वो लोग जो मिलकर गवर्नमेंट से बाहर करप्शन के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं, उनका अलायंस एक तरफ है। अच्छा, एक और बात जब मैं बताइए। इसका जायजा लेता हूं, एक बात बताइए शाह जी, एक बात बताइए, क्या आप शेख रशीद साहब के खिलाफ तकरीरें नहीं करते रहे? ऐसी देखिए, नहीं वैसे आप कहते नहीं करता। मैं किसके खिलाफ नहीं करता रहा? मैं करते मुस्लिम रहे। लीग नून के खिलाफ नहीं करता रहा। नहीं सर, वो मैं उनके जवाहर के खिलाफ खिलाफ करते नहीं। वाई इज स्पेसिफिक शेख रशीद? उसकी वजह यह है कि आप आज उनके जलसे में, पीटीआई सर, आज आप के उनके साथ जलसे में इत्तेहाद नहीं कर रही। इस वक्त उनके जलसे में क्या करने जा रहे हैं आप? जलसे में जाना कोई बड़ी बात है? अगर एक शख्स 4 साल से करप्शन के खिलाफ आवाज उठा रहा है, और इमरान खान पिछले 15 साल से इस रियासती इदारों में करप्शन के खिलाफ आवाज उठा रहा है, आज एक नेशनल अलायंस है उन करप्ट माफिया के खिलाफ जो 25 साल से मुख्तलिफ शक्लों के अंदर इस मुल्क को लूट रहे हैं, तो इसमें जुर्म कौन सा है? इसका मतलब यह है कि उन 25 साल में शेख रशीद शामिल नहीं थे। नहीं वो 10-15 साल 15 साल 20 साल 25 साल पहले जब शेख रशीद गार्डन कॉलेज में पढ़ते थे, उस वक्त उनकी हैसियत क्या वो थी? बात यह है कि जब वो पीपल्स पार्टी वो के तो अंदर वो करप्शन लोग के शामिल खिलाफ हो जाए तो जवाब उनको कर रहे ड्राई हैं। क्लीन हो गई। वो जब करप्शन नून के में खिलाफ। शामिल हो जाए तो उनको ड्राई क्लीन हो गई। जिसके जलसे के अंदर इमरान खान चला जाए तो क्या जी बहुत बड़ा जुल्म हो गया। हम हर वो शख्स जो इस वक्त मौजूदा हालात के अंदर करप्शन के खिलाफ आवाज उठाएगा, पिछले 25 साल से मैं कह रहा हूं 5 मरतबा आप उनका साथ देंगे? आप वो हमारे साथ आएंगे, वो हमारे साथ आ रहे हैं, हम उनका साथ देंगे। वजीर आला पंजाब बिल्कुल करप्शन उनका के साथ खिलाफ देंगे। वो कैंप में बैठे हुए हैं जी, धूप में। आप शामिल हो जाए उनके साथ, उनको अपने साथ शामिल कर लें। देखिए, वजीर आला पंजाब साहब को पिछले आप मेरे प्रोग्राम उठा के देख लीजिए। पिछले 2.5 साल से मैं ये एक बात कह रहा हूं, मेरा भाई मशातुल्लाह, मैं इनका दिल से एहतराम करता हूं कि अगर ये कह रहे हैं कि पीआईए लुट रहा है, हज करप्शन है, रियासती इदारे लुट रहे हैं, नौकरियां बिक रही हैं, और 2.5 साल से जमहूरियत के नाम पर कह रहे हैं कि इस मुल्क के अंदर स्टेबिलिटी है, इस मुल्क के अंदर हम जमहूरियत को दवाम बख्शना चाह रहे हैं, लुटेरे लूट रहे हैं और मुशाहिद साहब, इनको तो रिजाइन देना चाहिए था। किनको? इनको तो रिजाइन देना चाहिए आप था देंगे इस्तीफा 2.5 साल क्यों पहले। क्यों अब क्या जरूरत है रिजाइन देने की जिस वक्त क्यों नहीं इस्तीफा दिया जी आपने? अब तो कौम इनसे हिसाब लेगी चौधरी मुशाहिद साहब। साहब, आप क्यों इंतजार करते रहे कि कौम आपका हिसाब ले? कौम हिसाब लेगी कि जो सुनामी वर्जन आयरलैंड के साइलो से टकरा गया। जाएंगे चौधरी शाह खान साहब, सुनामी आ रहा है, सुन तो ले। आपको नजर नहीं आ रहा? जज्बाती हो रहे हैं, इस बात तो मुल्क सुने। के 50% लोग जो है यंगस्टर जो हो है, गई ना बात, मेरा हाँ, नंबर है ना। प्लीज मैं कह रहा हूँ सुनामी जो है वो वर्जन आइलैंड जो है उसके साइलो से टकरा गया है, तो उससे हमें क्या फिक्र? अब तो वो आते आते टाइम लेगा ना भाई। बात ये है, देखें, गुजारिश ये है कि ये अजीबो गरीब गुफ्तगू है। पहले तो ये मुझे कह देंगे क्या शेख रशीद साहब करप्ट आदमी नहीं है? हाँ जी, बताइए शाह जी। क्या चीज? शेख रशीद अहमद साहब करप्ट आदमी कभी हैं। कोई भाई आपकी 4 साल पंजाब के अंदर हुकूमत रही है, पिंडी के अंदर रहता है, नहीं। आपने पकड़ क्यों नहीं लिया? ये मेरी बात तो सुने ना। अगर आप इनकम्पिटेंट है ना, अगर शेख रशीद को पकड़ इन्होंने नहीं सके, तो ये सदर सवाल आसिफ अली और जरदारी को नहीं कर पकड़ लेते सके थे। बात मैं ये कह गिरफ्तार रहा कर हूं। लेते ना, मेरी तो बात- रखता था वो। मेरी बात तो सुनो। वो तो 4 साल से इनके खिलाफ बोल रहा नहीं, है। आपने पता, आपने एक बात कही, मैं उसके जवाब में कह रहा हूँ। आप देखें, बात उससे टॉपिक पर है, वरना मजा नहीं आएगा। देखिए- मैं बहुत सारी बातें करूंगा। बात यह है कि इन्होंने अभी ये कहा कि एक आदमी करप्शन के खिलाफ गुफ्तगू कर रहा है, तो हमारा उसका एजेंडा एक है भाई, चाहे वो करप्ट खुद भी हो और करप्शन के खिलाफ गुफ्तगू करे, वो आपके साथ शामिल हो पहली जाए। बात तो- मेरी गुजारिश सुन लेना, गुजारिश अपनी बात पे। दूसरी बात यह है कि ना इस तरह की बातें क्यों कर रहे हैं? एक तरफ आप कह रहे हैं जी भुट्टो मेरा लीडर है, बेनजीर मेरी लीडर है, ठीक है, फबेया आसिफ जरदारी के लिए भी आप कहते रहे, आज नहीं कह रहे। लेकिन मुझे एक बात बताएं ना कि शाह महमूद कुरैशी भी तो पीपल पार्टी से कल गए हैं ना इसमें, तहरीक इंसाफ में। अगर पीपल पार्टी बुरी है तो आज शाह महमूद कुरैशी आपका नायब कप्तान है, वो तो ठीक है। यानी कि जो आपकी जावेद पार्टी- हाशमी साहब का भी जिक्र करें। जावेद हाशमी साहब आपके ओपनर बैट्समैन थे। हाँ, ओपनर थे। तो ये तो सारे आप बुरा छोड़ भले चले। कहते थे ना उनको। आज जो छोड़ के आता है, चाहे वो यहां से इस्लामाबाद से शुरू हो जाए, डॉक्टर शाहिद वसीम थे ना, ठीक है, यहाँ के वजीर मुमलिकत थे शहजाद वसीम,
وہاں سے چلے جائیں رحیم یار خان تک، ظفر اقبال وڑائچ تک، جتنے لوگ شامل ہوئے ہیں وہ ان کے لیڈر ہیں آج. سر وہ آپ کی پارٹی میں بھی تو آ رہے ہیں نا، ہماری پاکستان پیپلز پارٹی چھوڑ کے آتے ہیں. سونامی تو نہیں لا رہے نا بھائی. accept کر ہم یہ لیتے کہہ رہے ہیں کہ جو استعفیٰ دے دیں بھائی، استعفیٰ دے دیں. آپ اس لیے آسانی سے یہ بات کہتے ہیں، آپ کا کوئی کونسلر منتخب ہوا نہیں اور شاید آندہ بھی نہ ہو. آپ تو ایک دفعہ اپنے آپ کو پروو کریں گے نا انتخابات میں، اس کے بعد بڑے بڑے دعوے ضرور کریں. مجھے ایک بات بتائیں، اگر ہم استعفیٰ دے دیتے تو آج پنجاب میں کس کی حکومت ہوتی؟ قاف لیگ اور پیپل پارٹی. بالکل ٹھیک ہے. یہی سلیم ہوتا حیدر صاحب کو شامل کرنا اور ہر جگہ انہی کی ہوتی. پھر یہ کہتے ہیں سردار صاحب، انہیں سیاست نہیں آتی. سردار صاحب، اگر ایک پولیٹیکل الائنس پاکستان مسلم لیگ کاف کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہو سکتا ہے تو شیخ رشید صاحب کے ساتھ ان کا کیوں نہیں ہو سکتا؟ نہیں، ضرور ہو سکتا ہے اور کرنا بھی چاہیے، کیونکہ دونوں جو ہیں ٹھیک ہے، میڈیا نے سونامی لے کے آیا، سر میڈیا نے ان کے ایفرٹ تو ہے. نہیں چلے ایفرٹ ہے، میں ایفرٹ مان لیتا ہوں، سارا کچھ ان کی ہے، پاشا صاحب کی بھی ہے، سب کی ایفرٹ ہے اس میں. لیکن دیکھیں نا، پروف تو تب ہوگا کہ جب الیکشن ہوگا اس میں کوئی چیز ثابت ہوگی، اس میں کوئی چیز ثابت ہوگی مرزا سے شروع ہو جائیں گے کہ وہ اس سے کوئی چیز ثابت ہوگی کہ سونامی آ گیا ہے. اب اپنے منہ سے سونامی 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 اور دو وہ قوتیں کہ جو سوائے شاید میرا خیال ہے آپ ادھر اس پروگرام میں شیخ رشید صاحب کو بلائیں تو وہ کہیں گے مجھے اکیلے بلائیں، میں دوسرے کے ساتھ نہیں آؤں. اسی لیے ان کو تکلیف نہیں دی. اس لیے تکلیف نہیں دی کیونکہ دوسرے کے ساتھ وہ آنے کے قابل نہیں ہیں. وہ اس سیاست میں رہے ہیں، ایک لمبا عرصہ انہوں نے گزارا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ دونوں سوائے تبصروں کے، سوائے اس کے کہ استعفے دے دو. اب الیکشن آپ نے خود نہیں لڑا، اس وقت ہم نے کہا آپ کو 2008 میں کہ آپ الیکشن نہ لڑیں. نون لیگ کی بات کر رہے ہیں آپ؟ شیخ رشید کی بات کر رہا ہوں. شیخ رشید نے لڑا تھا. اور 2007 میں بھی عمران لڑا خان تھا. کی بات. اس کے بعد بھی لڑا نا. شیخ رشید تو فارغ ہو گئے نا، الیکشن ہار گئے، اس کے بعد تب ایک دفعہ نہیں ہارے، 5 دفعہ ہار گئے. اور عمران خان نے جو ہے الیکشن لڑا نہیں، اور جیسے ہی لڑا نہیں تو پہلے مہینے سے کہنے شروع کر دیا کہ سب کرپٹ لوگ آ گئے ہیں، اسمبلیوں کے اندر جو بیٹھے ہوئے ہیں جو بہت بڑے سمگلر ہیں، یہ بہت برے ہیں، اور وہی سمگلر جو ہیں آپ سارے. اچھا نہیں سردار صاحب، میرا سوال آپ کے ساتھ بڑا مختصر اور بڑا سیدھا سا سوال تھا کہ اگر پاکستان مسلم لیگ کاف کے ساتھ پیپلز پارٹی کا اتحاد ہو سکتا ہے، وہ شخص جن کو آپ قاتل لیگ کہتے تھے وہ آپ کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں ڈپٹی پرائم منسٹر بن کے، اور وہ لوگ جو یہ کہتے تھے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سب سے بڑی مجرم ہے اس ملک کی اور لوٹ کے کھا گیا، برباد کر لیا اور سیکیورٹی رسک ہیں، اور وہ انہوں نے آپ کو جوائن کر لیا. جب یہ دونوں بیٹھ سکتے ہیں تو شیخ رشید بیچارہ ایک چھوٹا سا ایک سیاسی کارکن ہے، اس کو لینے میں کیا بریک لوں گا. بریک کے بعد یہاں سے بات سٹارٹ کریں، چھوٹے بریک کے بعد واپس آ رہے پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. خاصا ایک چھوٹا سا سوال میں نے سلیم حیدر صاحب کے سامنے رکھا تھا پروگرام سے وقفے سے پہلے کہ اگر پاکستان مسلم لیگ کاف پاکستان پیپلز پارٹی کی اتحادی ہو سکتی ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کاف لیگ کی اتحادی ہو سکتی ہے تو شیخ رشید اور تحریک انصاف کا اور عمران صاحب کا ایک جلسہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ دونوں ایک دوسرے کے اتحادی کیوں نہیں ہو سکتا؟ میں بتاتا ہوں. شیخ رشید کا جرم یہ ہے کہ شیخ رشید بھابڑا بازار کے 5 فٹ کی گلی میں وہ کھوسے کا بیٹا نہیں ہے کسی کی. سر وہ آپ کھوسا ناراض ہو تو منتوں کے لیے وفد جاتے ہیں، کھوسا ناراض ہو تو منتوں کے لیے وفد جاتے ہیں. اس ملک کا پولیٹیکل کلچر ہی یہ ہے کہ اسرار شاہ کو معطل کر دیا جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ سیاسی کارکن ہے، اور اگر کوئی رئیسانی معطل ہو تو کہتے ہیں جناب پیغامبر بھیج دو. انفارچونیٹلی اس ملک کے اندر بدقسمتی ہے پولیٹیکل ورکر کی، اور شیخ رشید کا قصور یہ ہے کہ وہ گلی محلے سے نکلا ہے، اور گلی محلے سے نکلا ہے اس لیے تنقید ہو رئی ہے. اور شیخ رشید اگر ان کے ساتھ آ جائے آپ کیوں تنقید کرتے رہے پہلے؟ ایون شاہ جی آپ 20 سال تو آپ تنقید کرتے رہے ان میں کو. اس لیے تنقید کرتا رہا ہوں کہ اس وقت وہ اس پیچ پر تھا، بھابڑا بازار میں تھوڑی رہتا تھا. وہ اس وقت اس پیچ پر تھا، اس وقت بھابڑا بازار میں اس نہیں تھا، وقت وہ اس وقت کی بارہ عوامی گاؤں میں پیچ رہتا نہیں تھا. تھی. اس وقت وہ فریکوینسی اور وہ آواز نہیں بول رہا تھا جو لوگوں کی اور عوام کی آواز یہ کہ ہوتی ہے. زبان بدل لیں تو کوئی پرابلم نہیں ہوتا. فطری بات دیکھا، فلسفہ ہوتا ہے، کوئی ذاتی لڑائی تو نہیں ہوتی، کوئی گتکی اور تلواری تو نہیں نکلتی. اس کا مطلب اصول نہیں افکار ہوتے ہیں، اصول نہیں ہے کوئی. اصول ہی تو ہوتے ہیں یہ. سر کہاں اصول ہوتے ہیں؟ آپ عمران خان صاحب اس کو بے شرم کہہ رہے ہیں. یو ٹرن بھی تو ایک اصول ہوتا ہے نا. دیکھیے میری بات سنیں، یو ٹرن بھی تو ایک اصول ہوتا ہے نا ان کے نزدیک. ابھی یہ دیکھیں نا جوئی صاحب اس کا یو ٹرن ہے نا آج، تو ٹھیک ہے اللہ مبارک کرے انہیں. آج یہ شیخ رشید کہہ رہے ہیں جی بھابڑا بازار میں پیسے، کیا ابھی بھابڑا بازار میں رہتا ہے؟ اس کی ہزاروں ایکڑ زمین ہے، اس کے پاس یہاں بہت بڑی زمین ہے، وہ ٹریننگ کے لیے اس کی جتنی ارب پتی آدمی ہے آپ کو پتا ہے. اور اس کے اچھا یہ جو بتائیں بھائی ہے، یہ زمینیں دی کس نے تھی ان کو؟ ہم نے کسی نے نہیں دی. اکثر مسلم لیگ لوٹ کے دور میں لی. نہیں دور میں آپ خرید لیں، ہمارے آپ نے مکان خریدا تو ہم نے دیا. بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ اس کا جو بھتیجا تھا، ایک سیکنڈ، اس نے جو توڑے پٹی ہیں ادھر آپ کو نہیں پتا.
लैंड क्रूजरों के जुलूस में निकालते थे। वो भाषण देते हैं कि जी गरीब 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 को नहीं देते टिकट। जब उसके हाथ में टिकट था उसने अपने भतीजे को दिया, मेयरशिप थी पिंडी की अपने भतीजे को दी। आप उसको आज उस तहसीन के नजर से देख रहे हैं। खान साहब मेरी बात सुनो, कसूर उसने किसका वफा है? किससे इसका की? मतलब है कि आपकी लीडरशिप ने उसको ओन किया। हमारे तो फॉल्ट तो लीडरशिप का है ना। हमारे साथ तो 13 साल से नहीं है भाई। जिस तो वक्त खुदा का नाम लो। देखो, जिस वक्त अपने भतीजे इसका को टिकट मतलब है कि मिली, हमारे सारे गंदे कपड़े आप जो हैं अपने पास लेंगे, धोएंगे उसको। हमारे गंदे कपड़े हैं ना, चीथड़े हैं ना हमारे, देखिए- बदबूदार कपड़े हैं ना, वो आप उसको धोएंगे? धोए। देखिए जावेद हाशमी साहब आपके ये नहीं है, जावेद हाशमी मैं वाकई जावेद बड़ा हाशमी साहब को नहीं कह रहा, लेकिन उसको निकालें ये ना। अगर इसकी बात कर रहे हैं ना, मुझे हैरानगी हो रही है कि उसका कसूर ही है यार। ये जानते हैं उन्हें, ये पता नहीं शाह साहब क्या कर रहे हैं, आज क्या हो गया इनको? चौधरी साहब, मैं सीधी बात कह रहा हूं कि इमरान खान ने अगर यू उसने टर्न लिया, इतना आपने लूटा यू टर्न लिया है, है। अगर बस उसकी खत्म लैंड बात। क्रूजरें हैं, अगर उसकी इतनी प्रॉपर्टियां हैं, मैं तो उसका स्पोक्समैन नहीं हूं। मैं अभी तो तो एज ए आप बना पॉलिटिकल वर्कर उसका डिफेंड कर रहा हूं। मेरा उसकी पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं तो फिर है। डिफेंड मैं क्यों कर रहे पीटीआई के अंदर बैठा हूं और मेरा लीडर जो इमरान खान है वो अच्छा, आज ये उसके बताइए, जलसे में जा रहा है। इमरान खान साहब इसलिए को जा ये- रहा है कि हमारी पॉलिसी को शिकस्त फॉलो कर रहा है। हम इमरान खान को मास्टर ऑफ यू टर्न कहते हैं। अभी आपने दिखा दिया और यू टर्न जलसे में, बात खत्म होगी। इसको मान लेना चाहिए शाह साहब को। पुराने आदमी शाह साहब कोई U-turn नहीं है। अच्छा, सलीम अहमद साहब भी शामिल इंटरनेट करते हैं लीडर इस तो बात नहीं में। है, इन्हें इस तरह की बात तो नहीं करनी चाहिए। आप कोई सोशल मीडिया लीडर हैं जो ऐसी बातें कर रहे हैं? हाँ साहब, आप ऐसे- जो स्टैंड आपने नहीं। पीपल पार्टी के खिलाफ लिया था, यहाँ पे आपकी जबान गंग क्यों हो गई, ये मुझे बताइए। मेरी कोई जबान गंग नहीं गंग हुई। हो गई है। मैं पहले कह रहा हूं मेरी कोई जबान आप- गंग नहीं हुई। आप बेनजीर साहब, को- ऐसी बात आप नहीं अभी है। बेनजीर की बात की, बेनजीर के बारे में क्या कहता था शेख रशीद? आप एक तरफ कह रहे हैं बेनजीर मेरी लीडर वो जब है। ये कहते थे, दूसरी ये तरफ- उनको वो जब तकरीरें कहते करते थे, जिनकी फैमिलियों ने भुट्टो के कत्ल पर कलम मांगे, वो आज इनके साथ बैठे हुए इनके हैं। साथ आप बैठे कैसी हैं। बात कर रहे हैं? और उनमें- रियासत के अंदर उनमें से कौन कुछ है? आपके साथ बैठे हो। आप तो उन जैसे नहीं है वो ना जो भाई। आप तो उन जैसे नहीं है, वो वैसे देखिए, ना बने। खान साहब, वो जो मुशर्रफ से कह रहा था मेरी पिस्तौलें तब्दील कर लो, उसको वो छोड़े। आपका सुबह सरहद का अरे लीडर बन भाई, के कर हम रहा तो है। बुरे हैं वो ना। क्यों छोड़े? आप तो वो सुनामी क्यों खान है छोड़े? ना भाई। हम बिल्कुल सुनामी है सुनामी और हम खान है समझ ना। रहे हैं कि पिंडी के अंदर आपको प्रॉब्लम क्या होगी अगर हमें शेख कोई रशीद के प्रॉब्लम जलसे में नहीं, हमें क्या, हम तो ये तो कह रहे आने हैं दे। कि आप बेसुरी आने की वाला- सियासत हाँ, इमरान खान करे, हमें कोई एतराज नहीं, आपको नहीं करनी चाहिए। बस मैं ये कह रहा हूं। तो बेसुरी मैं तो बिल्कुल बना आप नहीं नहीं कर कर रहे। रहा। सरदार साहब आपके सामने बड़ा छोटा सा सवाल रखा था कि अगर काफ लीग आपके साथ मिल सकती है, आप नहीं, काफ लेकिन लीग के साथ मिल सकते आपने हैं, उनको मेरे- क्या प्रॉब्लम है? नहीं, लेकिन देखिए ना, आपने मेरे सामने सवाल रखा था, उसका जवाब जो है वो शाह साहब ने दे दिया। आप तो एक ही है ना, हमारे आप भी दे दीजिए। पुराने पार्टी के हैं। वो कह रहे हैं कि मैं जुल्फकार अली भुट्टो और बेनजीर भुट्टो के जो नजरियात हैं उनको मानता हूं, उन्होंने उनको कहा फॉलो उनके करता हूं। पीछे जुराइम के अंबार लगे हुए हैं। देखिए, ये उन तो तस्वीरों बहुत के आसान पीछे। काम है ना। ये तो 97 से हो रहा है कि 97 से जुराइम के अंबार जो है वो सारे पीपल्स पार्टी के खिलाफ लगे हुए हैं। और फिर सर वो अब रहे ना पार्टी में, रहे हैं ना, ठीक है ना, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर रहे हैं। मैं मानता हूं बिल्कुल। आप नहीं है, वो मैं नहीं। आप पार्टी के नहीं है ना, आपसे बड़े सीनियर है, 40 साल वो पार्टी में रहे। मैंने पहले कहा और मेरे से सेंट्रल बहुत एग्जीक्यूटिव सीनियर है। कमेटी के वो मेंबर रहे। मैं कह रहा हूं, मैं मुझे ये पता है मैं- कि हर घर में कहां का दुकानें और कहां का बोलियां लगी रही हैं। ये क्रेडिट दो चीफ जस्टिस इफ्तिखार को, जहां पे डील होती थी अच्छा, आप वो डर महसूस मजहर करते थे बात कि है, ये पैसा गबना हो जाए। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में इन्होंने खुद अपनी पार्टी के ऊपर इन्होंने तनकीद की थी 2-3 दिन पहले, और उन्होंने ये कहा था कि बहुत करप्शन हो रही है और वर्कर्स के साथ बड़ी ज्यादती हो रही है। पार्लियामानी कमेटी में खड़े होकर उन्होंने बात की थी ना आप? देखें, बात सुने, वो मेरा हक है। वो मेरा हक है। मैं मैं कहता हूं, आप बताइए। देखिए, पार्टी देखिए, के आप लोगों अंदर को बताएं बात तो करना सही। जो है वो मेरा हक है। उसमें वो बिल्कुल उसमें देखिए, करप्शन जो है ना, करप्शन दुनिया में हर जगह हो रही है, पाकिस्तान में भी हो रही है। बिल्कुल ठीक। अब ये आप कहें कि जी सिर्फ हुकूमत भी कर रही। नहीं, हुकूमत भी कर रही होगी, हुकूमत से निकाल हुकूमत से देते हैं। बाहर हुकूमत भी कर बैठे रही, हुए जो है लेकिन वो हो भी रही। कर रहे होंगे। हर जगह हो रही है, नीचे से लेके ऊपर तक हो रही है करप्शन। हुकूमत में नहीं हो रही, कौन कहता है नहीं हो रही? हो रही है ना। देखिए, तो कहें कि हुकूमत हर में हुकूमत में हो रही है, बैरोक्रेट कर रहे हैं। आप ये कहेंगे मुझे अच्छा वफाकी हुकूमत में नहीं हो रही। देख, उस दिन जो आपने पार्लिमानी पार्टी की बात की, उसमें भी यही बात हुई कि किसी ने कहा कि नूर आलम साहब ने कहा, चले, मैं नूर बताऊं। आलम साहब ने कहा ठीक। कि जी मिनिस्टर करप्ट है, ठीक है ना, ये कौन सा मिनिस्टर करप्ट है? जो भी है। नहीं, अब तक ना- देखिए, ये क्वालिफिकेशन है वो अगला प्राइम मिनिस्टर देखिए, होगा। मेरी बात सुने, मेरी बात, अलमिया ये ये है। 5 उंगलियां है ना, किनको कौन होगा जो भी करप्ट की जो भी डेफिनेशन होगा। पे पूरा उतरेगा, हो सकता है हामिद काजमी को वहां से निकाल के अगला नहीं, प्राइम नहीं, मिनिस्टर ये बना दें। देखिए ना, इन्होंने वजीर दाखिला पे इल्जाम लगाया था, मैं बता दूं। आपने रहमान मलिक पे इल्जाम यही लगाया। बात है ना, यही बात है। मैंने कोई इल्जाम नहीं लगाया। नूर आलम साहब ने रहमान मलिक पे नहीं, इल्जाम नहीं, लगाया। मैंने नूर आलम साहब को कहा कि जो मिनिस्टर करप्ट हैं उनका नाम लो।
ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ ہم بھی منسٹر ہیں نا، انہوں نے نام لیا لیا چلیں جو بھی رحمان ملک کا نام لیا انہوں نے۔ اس بیچارے کو پاک باز منسٹر تلاش کرنا پڑے گا، نور عالم کو ایسی بات نہیں ہے، بات ٹوٹل میں تلاش کرنا پڑے گا، میں بیچارے گزارش- سلیم حیدر پہ نام نکلے گا۔ شاہ صاحب جذباتی ہو رہے ہیں نا، بات یہ ہے سارے اس معاشرے کا حصہ ہیں، اور اگر آپ یہ کہیں کہ میں چلیں آپ سے کہوں میڈیا میں کریپٹ نہیں ہے ہیں؟ تو ہم سارے اس ہیں۔ معاشرے کا حصہ میں ہیں۔ کہتا ہوں آپ پکڑیں گے تو ختم ہوں گے نا۔ نہیں پکڑنے چھوڑیں، سارے برابر نہیں ہو سکتے۔ اچھا یہ پکڑنا نہیں ہمیں، میری بات سنیں نا، پکڑتے رہے، ہمیں تو پکڑتے رہے، ہمیں تو جو ہے وہ کس نے پکڑا ہے آپ کو؟ دیکھیں کسی نے نہیں پکڑا اس کیا ملک میں کرتے کسی ہیں کو۔ چول صاحب، خدا کا نام لے، جب سے پاکستان بنا ہے، جب سے پیپلز پارٹی بنی ہے، صرف اسی کا احتساب ہو رہا ہے، باقی کسی پارٹی کا احتساب نہیں ہو رہا۔ آپ لوگ جیل جاتے آپ ہیں، بتائیں نا، جیل میں ایئر لگے آپ ہوتے ہیں مجھے آپ کے لیے، خدا تمام فیسلٹیز آپ کو حاصل نہ ہوتی کریں، ہیں، نہ وہاں کریں سے ایسے، دوبارہ ایسے نہ حکومت کریں، آتی ہے، ایسے نہ آپ کریں۔ منسٹر بن کے جیلوں میں جو ہے منسٹر بن کے جیلوں میں پریزیڈنٹ بن کے دیکھیں، دوبارہ سنیں، اقتدار کے مزے لیتے میری ہیں، بات پھر آپ چلے جاتے ہیں۔ اس کو کہتے ہیں کہ پکڑا گیا۔ نہیں، جیلوں میں ایئر کنڈیشن نہیں لگے ہوئے ہوتے، سر لگے ہوتے۔ جیلوں میں جب دیوار کے ساتھ لگے ہوتے ہیں بھائی۔ جیلوں میں جب دیوار کے ساتھ تندور لگتا ہے تو بندہ باہر آ کے کہتا ہے کہ میں نے معافی مانگ لی ہے، آئندہ میں یہ بات نہیں کروں اوکے، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، پروگرام وقت ختم ہو گیا۔ عشاء جی میں معذرت چاہتا ہوں، سردار سلیم حیدر صاحب تھے ہمارے ساتھ، سینیٹر مشاہد اللہ خان صاحب تھے، ڈاکٹر اسرار شاہ تھے، خواص صاحب تھے۔ ایک سوال آپ کے سامنے رکھا تھا کہ کیا شیخ رشید اور عمران خان صاحب کا سیاسی ملاپ ہونا چاہیے تھا؟ بڑی حیرت انگیز صورتحال ہے کہ 71% لوگوں کا کہنا ہے کہ ہونا چاہیے تھا۔ میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں عوام کی رائے کو تسلیم کر لینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ۔